بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سنبل ضیاء۔ بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ خبر شامل کرتے ہیں عمر کوٹ سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر جے این نیوز محمد بچل کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز ایران میں پاکستانی زائرین کے پاس حادثے پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے آل پاکستان خیری اتحاد سندھ کے چیئرمین غلام حسین خیری، سندھ کے صدر میر علی حسن خیری، سینئر صحافی خدا حسین حیدری خیری، جنرل سیکرٹری خالد حسین خیری، الفت حیدری خیری، میڈیا کوآرڈینیٹر آل پاکستان خیری اتحاد سندھ مشترکہ بیان جاری کرتے ہوئے اظہار افسوس کہا کہ درست قبل پاکستان سے ایران جاتے ہوئے بس حادثے میں قیمتی جانوں کے نقصان پر شدید دکھ و غم ہوا۔ اہم اہلین شہدا کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ لاڈ کنس میں دیگر علاقوں سے تعلق رکھنے والے زائرین نے عظیم شہادت پائی، جبکہ زخمی کے صحت یابی کے لیے دعا گو ہیں۔ ایران کے شہر جیست کے قریب ہوئے حادثے میں شہادت پانے والے افراد کے لواحقین کو اللہ تعالیٰ صبر و جمیل عطا فرمائے۔ اس دکھ کی گھڑی میں لواحقین کے ساتھ کھڑے اللہ پاک شہدا کو بلند درجات عطا کرے۔